قادري اليوم قادري قادري اليوم سر حارث آپ کہاں پہ جا رہے ہیں سر قادری نلی بریانی اور یہ بھی لڑائی چل رہی ہے غوثی اور قادری کے درمیان میں یہ سر یونیورسٹی سے آؤٹ کرتے ہوئے سر کیا تاثرات ہیں آپ کے سر اور یہ ہم نلی بریانی کھانے کے لیے جا رہے ہیں اور یہ ہم نلی بریانی کھانے جا رہے ہیں سارے نلی بریانی غوثیہ نہیں سر قادری اور یہ ابھی تک لڑائی چل رہی ہے